جس چیز سے ان لوگوں کو لگ رہا ہے کہ وہ اسلام اور اسلام کے بنیادی چیزوں کو خاصتاً اعتقاد کو وہ ختم کریں گے اس چیز سے ہمیں نظر آتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں شام میں فلسطین میں یا کہیں ایسے ممالک میں ہم دیکھ رہے ہیں IS کے لوگ یا داعش ایسے لوگ جو ہمارے زیارتوں کو نبی رسولوں اور شہیدوں اور صالحین کے زیارتوں کو قبورین کو آثار کو بارودوں سے مٹاتے ہیں لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس سرزمین پر بھی آج لوگ اس طاقت میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ کس طریقے سے ولیوں کے نبیوں کے رسولوں کے مشن کو ختم کیا جائے لیکن میں انہیں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ عوامی سیلاب یہ گلی گلی میلاد کا جھنڈا بلند ہونا یہ گھر گھر میلاد کا انقلاب منعقد کرنا اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ جب تک ہمارے رگوں میں خون رہے گا انشاءاللہ ہر گلی میں ہر گلی میں ہر جگہ میں ہر نگر میں ہر نگر میں جتنے رسول حاضر رہے گا اس لیے میں کہنا چاہوں گا میں کہنا چاہوں گا میں کہنا چاہوں گا یہ سرزمین کشمیر پھروار رہی ہے پھروار ہے اور انشاءاللہ پھروار رہے گی یک سرزمین مصر ولی اور راج کر مصر آز روز ہمیشہ موجود طلبات تول سری آز کریم احد امی چیزو کہ یک سرزمین پیٹ یک کاشر سرزمین پیٹ یک ناموسی رسال دس کنس قدر گیسی نکارن ناموسی ولایت